علی دی دی بیٹھی ہے تے وات اٹھی ہے او جڑے بندے وین کر کے روندے پے او دی بن کے بیٹھی ہے پتر بن کے اٹھی جڑی بابے نال لئی لیندی ہن یزید نال بولی رو رو کے کھڑیا دیے متا تو سمجھے میں ماں واگو دربار وچوں بل ویسا بی بی آدھی فدا کتا نہیں میرے ویر دا خونے رول ویسا پچان نڈیسا رو رو کے آدھی این واسطے پائیں او میں ہاتھ کڑیاں اینا لوگا تو من ویسا بی بی آدھی باغی نہیں او کٹھے سجدے جی بابا میں نو کر میں لکھوار یہ کھان جڑے بندے روندے پہ ہو تھوڑے جب میں ایک نواز رہے میں بھائی جان میں کو ممبر دیکھا سا جی بابا میں نو کر اچھا صحیح بات چپڑ دا بی بی آدھیے مطا تو سمجھے میں ماں وانگو تے دربار وچوں وال ویسا اے فدک تا نہیں میرے ویر دا خونے رول ویسا پچڑنا این واز تے بائیے نا ہاتھ کڑیاں ایلا لوگا تو من ویسا بی بی آدھیے باغی نہیں جی بابا میں نو کر میں لکھوار یا کھا اتھا بولی علی دی دی منجنے بندے آئے کر کے روندے پہے ہو یزید آدھے کوئی گواہ ہے بی بی آدھی ہے شمر کو ساد تھوڑا میں ایک دواز نے بچڑا آواز آدھی ہے شمر کو ساد سفیر روم بول کیا دے بی بی ہو تو یزید خرید ہوئے اتنے راشی چاہ کے تیرے بھراؤں دے خلاف گواہی چڑے ہوئے بی بی آدھی ہے تے کو کہیا کہ جو میں شمر کل پچھا بی بی آدھی ہے شمر کو آؤ کو خنجر گھلنا ہوئے بی بی آدھی ہے خنجر نہ بولے او میں شام کیوں ہوئی جی بابا میں نو کر میں لکھوار یا کھاں انو شمیر آئے یدید آدھے میں کھڑا ساتھ سائی جدہ تو پہنچائیں اوہ لے شبیر دی حالت کیا ہائی شمیر فرشتے ڈٹھا ہے یدید آدھے کیا دے میرے کو نو پہنچا جدہ مائیں پہنچا دوے پیوتے دھی بیٹھے ایک بے کو گال لائی نہیں پیوتے گالوی چو جی بابا میں نو کر میں لکھوری ہاتھ نہ بنو آدھے جدہ میں پہنچا دوے پیوتے دھی بیٹھے ایک بے کو نل لائی نہیں پیوتے گلوی چون او بہی کڑھ دی او میں جھڑکا جی بابا میں نو کر میں لکھوری اکھاں جڑے بندے روندے پے ہو ایتھے ہی مکھیندا پیاں اگلا جملہ چھڑیندا پیاں غیرت والے اچانک یزید دے دربار وچ بھائی جان رش گھٹن لگی ہے معصوم حسین بھرا دے قریب آئی ہکل مار کے دیے سجاد سجاد اللہ دے نا تے رسا رش کیوں پیا گھٹدا ہے امام دے بھین نماز پڑھن پے نیڑ مار کے رو رو کیا دیئے تکو سمجھ کے حجات او زمانے دی اتے پچھ دی امیر سجا دے اے لوگ نمازا او کیوں پڑھ دین میں دے پیو دے قتال دے باد اے لوگ